عبادت کے اضافے واسطے کیا جائے عبادت کے اضافے واسطے ایک دفعہ میں نے عالم کو عباس عباس ایک بار بار سونا لگتا ہے کہ جب مولا حسین فرماتے ہیں تو عباس عباس مولا حسین علیہ السلام نے اکھاں دا ہو سکتا ہے مولا عباس فرماتے ہیں عباس
اپنے گھنٹے گھنٹے بعد بچہ سکون چاہیے ہر شہید امام حسین علیہ السلام نے کائنات اس کے لیے انتظام کیتا ہے اپنے شہیدوں کو اے نبی نے دیا حسین محسن کائنات مور نبوت کا سوال دولت نہ جڑے شہید کوئی مولا والے کے ہاں اللہ نہ مولا فرمانے کا سب کو بیان دیا ہے امام حسین علیہ السلام عام اللہ کے ہر شہید کو آ گیا میں نے ایک مطلب جنازہ ہر شہید نال امام حسین علیہ السلام ہر شہید نال شکر گزار شکر سجاد جنازہ پتا ٹر سے کہ کہیں جا بھی رونا
جت مل دیے جا اپنا Oh, no.